फॉरेन फंडिंग केस में, ममनुआ फंडिंग केस में तहरीक इंसाफ, इमरान खान और दीगर मुल्जमान के खिलाफ अबूरी चालान तो हमने दाखिल कर दिया है। अदालत की जानिब से 5 मार्च तक जो है वो मोहलत दी गई है। पनामा के मामले पे खामोशी अख्तियार करने के लिए शहबाज शरीफ ने 10 अरब की ऑफर कराई है। वो सबूत आज तक अदालत में जमा नहीं करवाया गया। इमरान खान साहब की सेहत, इमरान खान साहब की आंखों की बिनाई पहले से बेहतर है। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। आज जुमे का दिन बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए भारी रहा। जहां जुमे का बबरकत दिन, मुबारक दिन इमरान खान के लिए भारी साबित हुआ है, वहीं बानी पीटीआई को एक अदालती रिलीफ भी मिला है। और ये अदालती रिलीफ यकतरफा तौर पे इमरान खान को अदालत की जानिब से, सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस की जानिब से एक्सटेंड किया गया है। अब जिस मामले पे अदालत उज़्मा में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को रिलीफ दिया है, इस मामले में, इस मुकदमे को लेके इमरान खान ने एक बड़ा दावा किया था। आज उस दावे को साबित करने का वक्त आया है, लेकिन इमरान खान साहब और उनकी लीगल टीम टेक्निकलिटीज के पीछे छुप रहे हैं। हालांकि जो दावा इमरान खान ने किया था, उस दावे को अगर सच माना जाए तो ये मजमूई तौर पे 1 मिनट का केस है, लेकिन इमरान खान साहब और उनकी लीगल टीम ने इस मुकदमे को पिछले 10 साल से फंसा के रखा हुआ है। तो आज इस केस में सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने इमरान खान को क्या, कितना और क्यों रिलीफ दिया है, इस खबर की तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इमरान खान साहब की सेहत से मुतल्लिक, उनकी आंखों के इलाज मुआलजे से मुतल्लिक भी कुछ अहम तफसीलात हैं, उनकी डिटेल भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आपसे दरखास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो पहले बात कर लेते हैं जो जुमे का दिन इमरान खान के लिए और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भारी पड़ा है। नाज़रीन, इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो फॉरेन फंडिंग का केस है, अब यहां पे तो पीटीआई इल्जाम अपने सियासी मुखालफिन पे लगाती है, लेकिन ये जो केस है फॉरेन फंडिंग का या ममनुआ फंडिंग का कह लें, ये किसी सियासी मुखालिफ ने, इमरान खान साहब की, तहरीक इंसाफ की किसी सियासी मुखालिफ ने या सियासी मुखालिफ हुकूमत ने यह केस नहीं बनाया। यह मुकदमा इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खिलाफ बनाया है, दर्ज करवाया है तहरीक इंसाफ के अपने बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने, और उस पर इलेक्शन कमीशन ने हुक्म दिया। इलेक्शन कमीशन के हुक्म पर अब एफआईए कार्रवाई कर रहा है, एफआईए तफ्तीश कर रहा है। आज इस केस में हुआ यह है कि जो इस्लामाबाद की मातहत अदलिया है और जज साहब हैं अब्दुल गफूर काकर साहब, उनकी अदालत में यह मुकदमा है जिसमें प्रोसिक्यूशन पेश हुए हैं एफआईए की तरफ से, और उन्होंने अदालत को इस बात से आगाह किया है कि फॉरेन फंडिंग केस में, ममनुआ फंडिंग केस में तहरीक इंसाफ, इमरान खान और दीगर मुल्जमान के खिलाफ अबूरी चालान तो हमने दाखिल कर दिया है, लेकिन इस केस में 2 नए एक्यूज सामने आए हैं, उनसे तफ्तीश करनी है। तो जज साहब ने इस्तफसार किया कि जो हतमी चालान है, मुकम्मल चालान है, आप बता दें कितने दिन में आप जमा करा देंगे। तो प्रोसिक्यूटर ने कहा कि 10 से 15 दिन में जो हतमी चालान इमरान खान, तहरीक इंसाफ, दीगर मुल्जमान के खिलाफ है, वो हतमी चालान भी दाखिल करवा दिया जाएगा 10 से 15 दिन में। तो अदालत की जानिब से 5 मार्च तक जो है वो मोहलत दी गई है एफआईए को फॉरेन फंडिंग केस में इमरान खान के खिलाफ, तहरीक इंसाफ के खिलाफ हतमी चालान दाखिल करने का। अब जब ये चालान 5 मार्च को, जैसे अदालत में आज एफआईए के वकील ने, प्रोसिक्यूटर ने बताया है, जमा हो जाता है, फिर उसके बाद तो जो एक्यूज होंगे उनको बुलाया जाएगा, चालान की नकूल तकसीम की जाएंगी, और चालान की नकूल तकसीम होने के बाद फिर चार्जशीट की बारी आएगी। तो ये जुमे के दिन एक तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए बुरी खबर है। अच्छी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जो शहबाज शरीफ ने इमरान खान के खिलाफ डेफेमेशन का केस कर रखा है, अब ये जो डेफेमेशन का केस इमरान खान के खिलाफ शहबाज शरीफ का 10 अरब का है, 10 अरब हर्जाने का केस है। इसमें पनामा के दौरान जब पनामा का स्कैंडल अनर्थ हुआ, इमरान खान साहब ने एक स्टेटमेंट जारी किया था कि मुझे शहबाज शरीफ ने पनामा के मामले पे खामोशी अख्तियार करने पे, शहबाज शरीफ ने पनामा के मामले पे पीछे हटने पे इमरान खान साहब ने यह दावा, यह इल्जाम लगाया था कि मुझे 10 अरब की ऑफर की गई है। ये जब इमरान खान साहब ने बात कही, मीडिया पे स्टेटमेंट दिया, उनकी तरफ से
یعنی بانی کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ میرے پاس شواہد موجود ہیں، جو مجھے 10 ارب کی آفر کی گئی ہے اس کے میرے پاس شواہد ثبوت بھی موجود ہیں۔ تو خان صاحب کے اس دعوے، اس الزام پہ شہباز شریف نے ان کے خلاف ڈیفامیشن کا سوٹ فائل کر دیا۔ اب 2017 سے یہ مقدمہ چل رہا ہے۔ 2018 میں عمران خان صاحب خود وزیر اعظم بن گئے، 2022 میں عمران خان صاحب وزیر اعظم نہیں رہے، شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے، الیکشن کے بعد شہباز شریف دوسری مرتبہ وزیر اعظم بن گئے۔ لیکن یہ مقدمہ آپ یہ دیکھیں کہ سال 2024 میں ہم آن پہنچے ہیں، 2017 سے اس کیس کا آغاز ہوا تھا، آج تک عمران خان صاحب کے جو وکلا ہیں، جو لیگل ٹیم ہے، اس کیس میں وہ شواہد، وہ ثبوت جس کا دعویٰ عمران خان صاحب کیا کرتے تھے کہ میرے پاس ثبوت موجود ہیں کہ مجھے پاناما کے معاملے پہ خاموشی اختیار کرنے کے لیے شہباز شریف نے 10 ارب کی آفر کرائی ہے، وہ ثبوت آج تک عدالت میں جمع نہیں کروائے گئے۔ عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم پچھلے 9 سالوں میں اس کیس کو ٹیکنیکل بنیاد کے اوپر لنگر آن کر رہی ہے۔ یعنی کبھی عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کہتی ہے کہ دیکھیں اس کیس میں جو عدالت ٹرائل کر رہی ہے اس کا دائرہ اختیار نہیں بنتا، یہ کیس کسی اور عدالت میں چلے گا۔ کبھی کہا جاتا ہے کہ جو ہمارا ڈیفنس ہے، اس ڈیفنس کو سٹرائک ڈاؤن کیوں کیا گیا ہے؟ بھائی آپ کا جو حق دفاع تھا آپ اس کو ایکسرسائز ہی نہیں کر رہے تھے، اور بھی ایسے لیگل ٹیکنیکل پوائنٹس لیے گئے ہیں۔ اب جس کے پاس ثبوت موجود ہوتے ہیں نا، وہ پھر ان ٹیکنیکلٹیز میں نہیں جاتا۔ اگر شہباز شریف نے دعویٰ کیا تھا کہ عمران خان جھوٹ بول رہا ہے، میں نے 10 ارب کی آفر اس کو نہیں کی، یہ اس کی طرف سے غلط بیانی کی گئی ہے، میری ڈیفامیشن حد تک کی گئی ہے، تو عمران خان کے پاس اگر ثبوت ہوتے تو پہلی سماعت میں عمران خان صاحب کو لا کے رکھ دینے چاہیے تھے۔ پھر یہ ٹیکنیکلٹیز نہیں ہونا چاہیے تھی کہ یہ کیس فلان جج صاحب کی عدالت میں کیوں چل رہا ہے، یہ سیشن عدالت میں چلنا چاہیے تھا، یا یہ سیشن عدالت میں کیوں چل رہا ہے، فلاں جج صاحب کی عدالت میں چلنا چاہیے تھا۔ پھر آپ ان ٹیکنیکلٹیز کے پیچھے نہیں چھپتے۔ جب آپ کے پاس پروف، جب آپ کے پاس ایویڈنس، جب آپ کے پاس ثبوت موجود ہوتے ہیں۔ اب چونکہ شہباز شریف صاحب نے چیلنج کیا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے وہ جھوٹا ہے، میری حد تک کی گئی ہے، میری عزت کے اوپر کیچڑ اچھالا گیا ہے، تو عمران خان صاحب اپنے الزامات کو ثابت کریں۔ اب ان الزامات کو ثابت کرنے کے بجائے آج جو سپریم کورٹ میں کیس تھا وہ یہ تھا کہ نیچے ٹرائل کورٹ نے عمران خان صاحب کا جو ڈیفینس تھا اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا، جس پہ آج جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کی سربراہی میں جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب اور جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا، اور یہ نظر ثانی کا کیس تھا۔ اس پر پہلے بھی سپریم کورٹ فیصلہ کر چکی ہے۔ پہلا جو فیصلہ آیا تھا اس میں جسٹس منصور علی شاہ نے اور جسٹس امین الدین خان صاحب نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ جو ٹرائل کورٹ نے عمران خان صاحب کا حق دفاع ختم کیا ہے، بالکل درست فیصلہ کیا ہے۔ منصور علی شاہ صاحب نے، امین الدین خان صاحب نے اپنے اکثریتی فیصلے میں یہ قرار دیا تھا کہ عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کی طرف سے اس کیس کو لنگر آن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو لہٰذا ٹرائل کورٹ کا حق دفاع ختم کرنے کا فیصلہ درست ہے۔ لیکن اس میں جو تیسری جج تھی عائشہ ملک صاحبہ، انہوں نے اس فیصلے سے اختلاف نہیں کیا تھا، اختلافی نوٹ دیا تھا، اور عائشہ ملک صاحبہ کا کہنا تھا کہ عمران خان صاحب کو حق دفاع ملنا چاہیے۔ تو اس فیصلے کے خلاف جو کہ 2-1 سے آیا تھا، اس پہ نظر ثانی کی آج درخواست تھی، اور آج کی سماعت میں بیرسٹر علی ظفر صاحب پیش ہوئے، انہوں نے دلائل دیے، اور دلائل دینے کے بعد عدالت نے شہباز شریف کو، وزیر اعظم کو نوٹس کر دیا ہے۔ اور جب نوٹس کیا گیا تو اس پہ علی ظفر صاحب نے کہا کہ حکم امتناع بھی دے دیں، تو تینوں ججز نے آپس میں مشاورت کی، عائشہ ملک صاحبہ نے، ہاشم کاکڑ صاحب نے، جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب نے، اور مشاورت کرنے کے بعد عمران خان صاحب کو حکم امتناع تو دے دیا گیا، ٹرائل کورٹ کی عمران خان کے خلاف کارروائی کو تو روک دیا گیا، لیکن شارٹ ڈیٹ کے لیے، اگلے ہفتے کی تاریخ کے لیے، اس سے زیادہ عدالت نے پرولونگ نہیں کیا اس کیس کو۔ باقی جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب کی عدالت کی، عمران خان صاحب کی آنکھوں کی ٹریٹمنٹ کی، اس پہ جتنے سوالات اٹھائے جا رہے تھے، جتنی سیاست کی جا رہی تھی، جتنا پراپوگنڈا کیا جا رہا تھا، جتنی حکومت کے خلاف کمپین چل رہی تھی، اب پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان قمر صاحب خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت، عمران خان صاحب کی آنکھوں کی بینائی پہلے سے بہتر ہے۔ راجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب پہلے جس گھڑی کو نہیں دیکھ سکتے تھے، اب اس گھڑی کو نہ صرف عمران خان صاحب دیکھ سکتے ہیں بلکہ اس کی سوئیوں کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ جو ساری سیاست ہو رہی تھی کہ خان صاحب کی ٹریٹمنٹ ٹھیک نہیں ہو رہی، خان صاحب کا ٹریٹمنٹ ہم مسترد کرتے ہیں، میڈیکل ایگزامینیشن مسترد کرتے ہیں، اب سلمان قمر صاحب نے اعتراف کر لیا نا کہ حکومت کی طرف سے جو علاج معالجہ، جو میڈیکل سہولیات، جو میڈیکل ایگزامینیشن خان صاحب کی گئی ہے وہ بالکل درست ہے، اور خان صاحب کی آنکھوں کی بینائی میں بہتری آ رہی ہے اور بہتری آ بھی چکی ہے۔ اجازت چاہتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔